پوچھ رہے ہیں کیا نماز یا غیر نماز میں چھینکنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ چھینکنے سے جی نہیں، اگر چھینک آئی تو محض چھینکنے سے وضو نہیں ٹوٹتا. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر سنی قادری رضوی نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں. امیات نذیر کفی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج ترے سر سوئے تجھ کو شہد سرا جانا البحر والا ول موج تغا من بے کس طوفا ہوش ربا مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مور نیا پار لگا جانا یا شمس نورتی الا لیلی جو بات برسی عرض بکنی توری جوت کی جھل جھل جگ میں رچی توری جوت کی جھل جھل جگ میں رچی توری جوت کی جھل جھل جگ میں رچی میری شب میں نہ دن ہو نہ جانا سخاکاتم سو پاک ابر کرم برسن ہارے رم جم رم جم.